السلام علیکم ناظرین، میں اس وقت موجود ہوں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال حسن عبدال میں. میرے ساتھ موجود ہیں فوکل پرسن ڈنگی ڈاکٹر محمد بلال. ان سے پتہ کرتے ہیں کہ کتنے ڈنگی کے مریض ان کے پاس آئے ہیں اور کتنے ان سے صحت یاب ہوئی ہیں اور کوئی کسی کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے اس بیماری سے یا نہیں. الحمدللہ جی، ہمارے پاس جو ڈینگی کا پچھلے مہینے سے جو ایک مہینے میں آئے تھے، ہمارے پاس تقریباً 70 کیسز جو تھے سسپیکٹڈ تھے. تو الحمدللہ جو ہمارے پیشنٹ ایڈمٹ ہوئے تھے وہ آلموسٹ 45 to 50 پیشنٹ ایڈمٹڈ تھے وارڈ میں. الحمدللہ ریکور کر کے گئے ہیں اور فالو اپ پہ بھی جو پیشنٹ تھے وہ ریکور کر کے گئے ہیں. تو ایز سچ الحمدللہ کسی کی کوئی یہاں پہ ڈیتھ نہیں ہوئی ڈینگی کی وجہ سے، یعنی کہ ہمارے پاس جو ٹی ایچ کیو میں پریزنٹ پیشنٹ ہوئے ہیں تحصیل حسن عبدال کے، تو الحمدللہ یہاں پہ ہم یعنی کہ یہاں پہ وائٹلز جو مانیٹر کرتے تھے وہ بھی ہم 4 آورلی مانیٹر کرتے تھے، اور دوسرا پیشنٹ کی کیئرنگ کے بارے میں نرسنگ کیئر، اور دوسرا یہ تھا کہ سب سے بڑا جو تھا کہ اسکین جو الٹرا ساؤنڈ ہے وہ بھی فری تھا، اور اس کے علاوہ سیمپل بھی ہم یہاں سے ہی ڈینگی کے پیشنٹ کے او پی ڈی میں ہی جو ہمارے پاس پریزنٹ ہوتا تھا یہاں سے ہی سیمپلنگ ہوتی تھی، اور جو تھا ان کا این ایس ون بھی فری تھا فرسٹ ٹائم جو، اور دین پھر ان کے نیکسٹ فالو اپ پہ جب وہ آتے تھے تو ان کی لیبس یعنی کہ لیبس اور اسکین فری تھے. ڈینگی کس مچھر سے پھیلتا ہے؟ ڈینگی جو ہے جی، اس کی 3 ویریئنٹس ہیں جن سے یہ ڈینگی آتا ہے، اور ڈینگی کے مچھر کا یہ ہے کہ یہ صاف پانی کا یہ مچھر ہے، اور اس کے لیے سب سے بہترین یہ ہے کہ آپ اپنی پریکاشنی میئرمنٹ یعنی کہ حفاظتی احتیاطی تدابیر لازمی ہیں، اور اس میں احتیاطی تدابیر میں سب سے یہ ہے کہ آپ موسکیٹو ریپیلنٹ وغیرہ استعمال کریں، اور اس کے علاوہ آپ نے جو ہے موسکیٹو نیٹس جس کو مچھردانی کہتے ہیں اس کا استعمال کریں، اور اپنے آس پاس اور گھر کے اراؤنڈ اباؤٹ اور باہر بھی اپنی اس چیز کو میک شیور کریں کہ کہیں پانی کھڑا نہ ہو، کیونکہ یہ صاف پانی کا مچھر ہے، اور اس سے یہ ہے کہ ہمارا دین بھی ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی کو نقصان دیں. تو اس یہ مچھر جو ہے صاف پانی سے پھیلتا ہے، اور اس کی احتیاطی تدابیر کی جائیں تو ہم اس پہ مکمل کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں. کسی مریض کو راولپنڈی شفٹ کیے؟ راولپنڈی تو ہے سچ، ہمارے پاس جو تھا ہم ڈی ایچ کیو اٹک اگر پیشنٹ کے ہم اس کے لیبس دیکھتے ہیں، اگر وہ پروبیبل فار ایگزامپل اس کے اگر جس طرح ہمارے پاس یہاں پہ ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ نہیں ہے، کوئی ایسا پیشنٹ آ جائے تو اس کو پھر ریفر کرنا پڑتا ہے. جس طرح ہمارے پاس ایک پیشنٹ آیا تھا جس کے 4 پلیٹلیٹس تھے، اس کو ہم نے ریفر کیا، کیونکہ یہاں پہ پلیٹلیٹ ٹرانسفیوژن اور باقی جو آپ کو ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ ہوتی ہے، لائک اگر آپ کو پیشنٹ ڈی ایچ ایف میں جا رہا ہے کریٹیکل کیئر، کریٹیکل ہو جاتا ہے پیشنٹ، تو اس کو پھر نرسنگ کیئر بھی اس طرح چاہیے ہوتی ہے جو ٹرشی کیئر میں آپ کو ملتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کا جو ہے الائزا سے کنفرم بھی ہوتا ہے. بہرحال ہمارے پاس الحمدللہ جو تھا ایک اچھا نظام تھا، اور ہمارے جو کنسلٹنٹ ہیں انہوں نے بھی بڑا کام کیا، اور سارے ڈپارٹمنٹس جس میں نرسنگ ہو گیا، نرسنگ سٹاف ہو گیا، اور ڈاکٹرز اور سب نے بڑا اچھا کوآپریٹ کیا، کوآرڈینیٹ کیا، اور الحمدللہ کہ ہمارے پاس کوئی انسیڈنٹ اس طرح کا نہیں ہوا جس طرح کوئی کسی کی کوئی ڈیتھ ہوئی ہو. بطور فوکل پرسن عوام کو کیا پیغام دیں گے؟ عوام کو یہی پیغام ہے کہ احتیاط کریں. آپ سب سے پہلے میں نے جو بتایا کہ آپ موسکیٹو ریپیلنٹ یوز کریں، یعنی کہ جس میں آپ کے اور موسکیٹو نیٹس یوز کریں، مچھردانیوں کا استعمال کریں ان کی، اور دوسرا آس پاس اپنے گھروں کے اور گھر میں بھی دیکھیں اور آس پاس بھی دیکھیں جو ارد گرد کا آپ کا ماحول ہے، اس میں کہیں پانی کھڑا نہ ہونے دیں. ناظرین، یہ تھے فوکل پرسن ڈنگی ٹی ایچ کیو حسن عبدال ڈاکٹر محمد بلال صاحب. بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے ڈنگی کے حوالے سے بتایا ہے، اور وہ بھی بتایا کہ کتنے مریض ان کے پاس داخل تھے اور کتنے صحت یاب ہوئے ہیں، اور جو مریض ریفر ہوا ہے اس کی تفصیل بھی انہوں نے بتا دی ہے. اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹو ڈے نیوز کو حسن عبدال سے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا امین ناصر ہو. اللہ حافظ جی.